2025 तक पूरी दुनिया में 11 करोड़ मील के रोड्स मौजूद हैं, जिन्हें अभी तक बाकायदा रिकॉर्ड किया जा चुका है। इनमें से ज़्यादातर सड़कें नई बनी हुई और हमवार हैं, लेकिन कुछ सड़कें ऐसी भी हैं जहां मंजिल तक पहुंचने के लिए दलेर ड्राइवर और मजबूत गाड़ी की ज़रूरत होती है। लेकिन इसी दुनिया में कुछ सड़कें ऐसी भी हैं जिन पर गाड़ी ले जाने वाला ड्राइवर चाहे कितना ही मजबूत हो, वो मंजिल तक नहीं बल्कि मौत के करीब पहुंच जाता है। और आज तक इन सड़कों पर हज़ारों लोग जान की बाजी हार चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे दुनिया की 10 सबसे ख़तरनाक सड़कें, जिनमें से नंबर 1 के बारे में सुनकर आपको भी यकीन नहीं आएगा। नंबर 10, कराकोरम हाईवे। ये शाहराह चीन और पाकिस्तान को मिलाती है और 810 मील लंबी सड़क है और इसे दुनिया का 8वां अजूबा भी कहा जाता है, क्योंकि ये रोड साबित करती है कि अक्सर सबसे खूबसूरत चीज़ ही ख़तरनाक साबित हो सकती है। कराकोरम हाईवे का सबसे ऊंचा मकाम 10,000 फीट की बुलंदी पर है, जहां से हर साल सैकड़ों गाड़ियां खाई में गिरकर तबाह हो जाती हैं। कराकोरम हाईवे पर सबसे ज़्यादा ख़तरा पत्थर गिरने का होता है। अगर आप पर पत्थर गिरने लगे तो आपकी जान भी जा सकती है। ये शाहराह 1959 में बनना शुरू हुई, लेकिन इसकी तामीर के दौरान तकरीबन 1000 मजदूर हलाक हुए। इसके अलावा यहाँ लोकल बसें खाई में गिरना नॉर्मल बात है। शाहराह कराकोरम पर मुसाफिर बस हादसे का शिकार हो गई। हादसे में 4 अफराद जाँ बहक जबकि 18 अफराद जख्मी हो गए। नंबर 9, पैन अमेरिकन हाईवे रोड। नाजरीन, ये सड़क देखने में ना ही तो किसी ख़तरनाक पहाड़ी जैसी लगती है और ना ही तंग मोड़। यहाँ ना ख़तरनाक खाइयाँ और ना ही कच्चे रास्ते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि जब सब कुछ सही है तो इस रोड को दुनिया की सबसे ख़तरनाक रोडों में क्यों शुमार किया जाता है। इसका जवाब है इंसान। जी हाँ, पैन अमेरिकन हाईवे का एक हिस्सा ऐसी जगह से गुजरता है जहाँ पर बागियों का राज है, जो कि मुसाफिरों को लूटने के साथ साथ इनकी जान भी ले लेते हैं। इस सड़क पर खौफ गाड़ियों से भी ज़्यादा तेज़ दौड़ता है। हुकूमत की तरफ से सयाहों को बताया जाता है कि अपने रिस्क पर सड़क को पार करो, क्योंकि ये सड़क सिर्फ रास्ता नहीं बल्कि ज़िंदगी और मौत का इम्तिहान है। इसलिए मुकामी लोग इसे दर्द देने वाली सड़क यानी कि पैन अमेरिकन रोड कहते हैं। नंबर 8, अटलांटिक ओशन रोड। हमारी ख़तरनाक सड़कों की फहरिस्त में 8वें नंबर पर अटलांटिक ओशन रोड आती है। ये सड़क इतनी दिलचस्प है कि जहां इसे दुनिया की सबसे ख़तरनाक सड़कों में शुमार किया जाता है, वहीं ये दुनिया की खूबसूरत तरीन सड़कों में भी शामिल है। इस सड़क पर एक पुल भी मौजूद है जिसके नीचे से दरिया गुजरता है। यहाँ पर मौजूद ब्रिज को ब्रिज टू नो वेयर यानी कहीं ना जाने वाला पुल कहा जाता है, क्योंकि दूर से देखने पर ऐसा लगता है जैसे कि ये आसमान की तरफ जा रहा है। जब आप ब्रिज की सबसे ऊंचे मुकाम पर पहुंचें तो नीचे देखने की गलती कभी मत करें, क्योंकि यहाँ से नीचे समंदर की गहराई आपको खौफ में मुब्तला कर देगी। यहाँ अगर मौसम ख़राब हो जाए तो समंदर की लहरें सड़क से टकराती हैं और इसी तरह कई गाड़ियाँ आज तक समंदर की नज़र हो चुकी हैं। नंबर 7, कोथुआसी कैनन रोड। ये सड़क पीरू में वाक़ है और पैन अमेरिकन हाईवे से शुरू होती है। ये पूरी सड़क कच्चे पथरीले रास्तों पर मुश्तमिल है और जगह जगह पत्थरों की वजह से कई गाड़ियां खाई में गिरती हैं। इस सड़क पर सबसे बड़ा ख़तरा ये है कि पहाड़ों से किसी भी वक्त बड़े पत्थर गिर सकते हैं। यहाँ का सफ़र इतना मुश्किल है कि पूरा रास्ता तय करने में 10 से 12 घंटे लगते हैं। यहाँ सिर्फ ऐसे ड्राइवर ही गाड़ी चलाते हैं जिनका हौसला फौलादी हो। यानी ये सड़क इतनी बदनाम है कि पहली बार यहाँ आने वाले सियाह सड़क देखकर ही पीछे मुड़ जाते हैं। ये सड़क 15,000 फीट की बुलंदी पर है और अगर आप नीचे खाई में देख लें तो आपकी सांस ही रुक जाए। नंबर 6, जोजिला पास सड़क। ये सड़क इंडिया में वाक़ है और इस रोड पर सफ़र करने को मौत का सफ़र कहा जाता है। जोजिला पास सड़क 11,500 फीट की बुलंदी पर है। ये हिमालय के पहाड़ों से गुजरती है और मुकम्मल तौर पर कच्ची सड़क है। सर्दियों में इस सड़क पर 50 फीट तक बर्फ़ पड़ती है, इसीलिए सर्दियों में ये सड़क बंद कर दी जाती है।
یہ سڑک 1947 میں فوجی مقاصد کے لیے بنائی گئی تھی تاکہ لداخ اور کشمیر کو آپس میں ملایا جا سکے، لیکن سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ اس روڈ پر سفر کرتے ہوئے جگہ جگہ آپ کو الٹی ہوئی بسیں اور گاڑیاں دکھائی دیں گی، اور ہر سال سینکڑوں لوگ اس روڈ حادثے میں مرتے ہیں، اسی لیے اسے انڈیا کی سب سے خطرناک روڈ کہا جاتا ہے۔ ضلع پاس پر سڑک حادثے میں 7 سے 8 لوگوں کے مارے جانے کی خبر۔ نمبر 5، گوالیانگ ٹنل۔ یہ خطرناک ٹنل چائنا کے اندر موجود ہے، اور یہ ٹنل گورنمنٹ نے نہیں بلکہ یہاں کے مقامی لوگوں نے بغیر مشین کے ہاتھ سے کھودا۔ اصل میں یہاں کے لوگوں کو پورا پہاڑ گھوم کر مارکیٹ جانا پڑتا تھا، تو یہاں کے 13 لوگوں نے سوچا کہ پہاڑوں کو کاٹ کر اس کے اندر سے راستہ بنایا جائے۔ ان کے پاس بلڈوزر یا جدید مشینیں کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ 13 لوگ 5 سال کے اندر ہر روز 3 فٹ کھدائی کرتے اور آخر 16 فٹ اونچی اور 13 فٹ چوڑی سرنگ بنائی۔ یہ سرنگ بناتے ہوئے 3 لوگ بھی جان سے گئے۔ اب یہ راستہ گاؤں کے لوگوں کے لیے کسی معجزے سے کم نہیں، لیکن دوسری طرف خطرناک راستہ بھی ہے، کیونکہ پہاڑوں کے بیچ یہاں نہ تو لائٹ ہے اور نہ ہی حفاظتی باڑ، اسی لیے یہاں رات کو گاڑی چلانا انتہائی خطرناک ہے۔ نمبر 4، امور یکٹسک ہائی وے۔ سائبیریا کا نام سنتے ہی شدید سردی، سخت حالات اور جان لیوا موسم دماغ میں آ جاتا ہے، لیکن شاید آپ نہیں جانتے کہ سائبیریا کے اندر ان کے علاوہ ایک ہائی وے بھی ہے۔ اصل میں یہ سڑک 2 ہائی ویز پر مشتمل ہے، جو کہ کولما ہائی وے اور لینا ہائی وے ہے۔ یہ دونوں ہائی ویز جمے ہوئے دریا پر بنائی گئی ہیں، یعنی کہ برف کی روڈ ہیں۔ یہ راستہ دسمبر سے اپریل تک کھلا رہتا ہے، لیکن ان مہینوں میں بھی گورنمنٹ کی کوئی ضمانت نہیں کہ برف گاڑی کا وزن سہ پائے گی یا نہیں۔ یہاں ہر سال درجنوں لوگ گاڑیاں برف میں دھنسنے کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر یہاں برف باری ہو جائے تو گاڑیاں کیچڑ میں پھنس جاتی ہیں، یعنی لوگ اس روڈ سے گزرتے ہوئے ایک ہی دعا کرتے ہیں کہ کہیں ان کی گاڑی برف یا کیچڑ میں نہ دھنس جائے۔ نمبر 3، نارتھ ینگاس روڈ۔ اگر آپ کبھی بولیویا جائیں اور نارتھ ینگاس روڈ کا بورڈ نظر آئے تو فوراً پلٹ جائیں، کیونکہ یہ سڑک روڈ آف ڈیتھ کے نام سے مشہور ہے۔ تقریباً 50 کلومیٹر لمبی یہ سڑک 15,200 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ اس روڈ پر سفر کرتے ہوئے آپ گاڑی کی کھڑکی اوپن نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں ہوا اتنی پتلی ہے کہ سانس لینا ہی مشکل ہوتا ہے۔ یہ ایک 1 وے سڑک ہے جو 3000 فٹ گہری کھائی کے کنارے سے گزرتی ہے۔ یہاں کتنی گاڑیاں ڈرائیور کی ذرا سی غلطی کی وجہ سے نیچے ایمیزون کے جنگلات میں گر چکی ہیں۔ اس روڈ پر 200 سے زیادہ تنگ موڑ ہیں، اور اوپر سے ہر وقت دھند اور گرتے پتھر مسافروں کو موت کی یاد دلاتے رہتے ہیں۔ ہر سال سینکڑوں لوگ اس روڈ پر اپنی جان گنوا دیتے ہیں۔ دنیا بھر سے ہر سال سائیکلسٹ اپنی جان آزمائش میں ڈال کر یہاں آتے ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ کچھ واپس بھی نہیں جا پاتے۔ نمبر 2، کلر ٹو پانگی روڈ۔ کلر ٹو پنگی روڈ انڈیا کی سب سے خطرناک ترین سڑکوں میں سے ایک سڑک ہے۔ یہ 70 میل لمبی سڑک 8200 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ یہ سڑک صرف گرمیوں میں کھلتی ہے، کیونکہ سڑک کا پورا راستہ کچا، پتھریلا اور کھڈوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس سڑک کی سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ یہاں ایک 6 میل کا ایسا راستہ بھی ہے جہاں اوپر لٹکتی ہوئی چٹان گاڑیوں پر کسی بھی وقت گر سکتی ہے۔ یہ سڑک صدیوں پرانی ہے اور مقامی لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی تھی۔ آج تک اس کی مرمت نہیں کی گئی۔ یہاں ایک وقت میں صرف ایک جیپ ہی گزر سکتی ہے۔ ایک معمولی غلطی اور آپ کی گاڑی 2000 فٹ نیچے جا گرے گی، جہاں صرف موت خاموشی سے آپ کا استقبال کرے گی۔ نمبر 1، سکیپرز کینون روڈ۔ ویسے تو نیوزی لینڈ کے اندر بہت خوبصورت روڈز موجود ہیں جنہیں دیکھ کر انسان کا دل بہل جاتا ہے، لیکن یہیں پر ایک ایسی روڈ بھی موجود ہے جو پہاڑوں کو کاٹ کر بنائی گئی ہے، لیکن یہ پکی سڑک نہیں بلکہ آج سے 100 سال پہلے کانکنوں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی تھی۔ 16 کلومیٹر لمبی اس سڑک پر آج بھی سفر کرنا اتنا ہی خطرناک ہے جتنا کہ آج سے 100 سال پہلے تھا۔ سڑک پر کوئی ایسی چیز نہیں جو خطرے کے وقت آپ کو بچائے
گی، بلکہ گاڑی کا وزن ذرا سا بھی ایک طرف جھک گیا تو گاڑی سیدھی کھائی میں جا گرے گی اور وہاں صرف موت ہی آپ کا انتظار کرے گی۔ یہ سڑک اتنی تنگ ہے کہ 2 گاڑیاں ایک ساتھ نہیں گزر سکتی۔ ایسی صورت میں کسی ایک کو ریورس کر کے پیچھے جانا پڑے گا۔ اگرچہ آج یہاں ٹور بسیں بھی چلتی ہیں، لیکن کچھ سال پہلے اسی کھائی میں 185 لوگ گر کر ہلاک ہوئے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور سے کیجیے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔